سر ایک سوال ایک موصول ہوا تھا کہ جنت میں مردوں کے لیے پورے ہیں جیسے کہ قرآن میں ذکر آتا ہے تو خواتین کے لیے کیا ہے سوال یہ موصول ہوا ہے کہ جنت کے بارے میں جب تذکرہ کیا جا رہا ہوتا ہے تو وہاں خصوصی طور پر جو جنت کی نعمتیں گنوائی جا رہی ہوتی ہیں اس میں حور کا ذکر کیا جاتا ہے تو یہ سوالات موصول ہو رہے تھے خاص طور پر خواتین کی طرف سے بھی یہ سوالات آتے ہیں ہمارے پاس کہ مردوں کو تو جنت میں حور مل جائے گی عورتوں کو جنت میں کیا حاصل ہوگا کیا وہ مردوں کی طرح کچھ حوریں انہیں بھی حاصل ہوں گی یا پھر وہ جیسے کہ بتایا جاتا ہے کہ جس کے ساتھ وہ نکاح کے اندر ہوں گی اسی کے ساتھ وہ جنت میں رہیں گی تو یہ سوالات ہمارے پاس آئے ہیں تو سب سے پہلے تو قرآن سے اس کا جائزہ لے لیتے ہیں قرآن کے اندر حورن عین کے الفاظ آئے ہیں وَزَوَّجْنَاهُمْ نا بحرن عین یہ جو حور قرآن نے استعمال کیا تو اس کا ترجمہ عام طور پر جب آپ جا کر دیکھیں گے خاص طور پر سورۃ الفاتحہ صورت الرحمان کے اندر صورت الواقعہ کے اندر یہ حور عین کے الفاظ آتے ہیں تو وہاں پر ترجمہ کرتے ہیں حور ان کو ملے گی حور کا کوئی ترجمہ نہیں کیا جاتا اس ترجمے کے اندر بھی صرف حور عین لکھا ہوتا ہے یا خوبصورت حور بڑی آنکھوں والی حور میں نے جو کچھ ترجمے کھنگالے ہیں ان کا جائزہ لیا ہے وہاں مجھے یہی ملا تھا کہ بڑی آنکھوں والی ہور ان کو وزوجناہم نہ ہم ان کا جوڑا بنا دیں گے بڑی آنکھوں والی حور سے خوبصورت آنکھوں والی حور سے یہ ترجمہ عام طور پر جو کے ترجمے کیے جاتے ہیں صوت الرحمن صورت الواقعہ کے وہاں پر ہمیں یہی ترجمے ملتے ہیں ہور کا ترجمہ وہاں پر موجود نہیں ہوتا ہور تو ہمارے یہاں حور ہی ہوتی ہے جب بھی کوئی مولوی صاحب یا مذہبی پیشوائیت خاص طور پر مردوں کو جنت کی طرف ابھارنے کے لیے ان کو جنت کی کوشش کرنے میں راغب کرنے کے لیے جب بیان دے رہے ہوتے ہیں تو وہاں پر آپ نے عام طور پر یہی سنا ہوگا کہ بھائی آپ زیادہ سے زیادہ کوشش کرو تاکہ آپ کو جنت میں یہ حور حاصل ہو جائے اس حور کا نام لائبہ ہے اور لائبہ کا قد ایک سو فٹ اونچا ہے بعض مولانا حضرات تو یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس کو حاصل کرنے کے جستجو کرو جنت کی حوریں بےتاب ہوتی ہیں یہاں پر کوئی شخص اللہ کے راستے میں شہید ہو جاتا ہے تو اس کا استقبال کرنے کے لیے حوریں بےتاب ہو رہی ہوتی ہیں یہاں تو ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ حوریں ہیں ان کے لیے کوششیں کریں ایسے اعمال کریں جن سے آپ جنت میں جائیں وہاں پر آپ کو حور ملیں گی ایک صاحب مجھے بتا رہے تھے کہ ایک کلاس کے اندر اپنے اسٹوڈینٹس کو جب وہ حور کے بارے میں ترغیب دلا رہے تھے تو ان سے کہہ رہے تھے کہ بھائی آپ زیادہ سے زیادہ اچھے عمال کریں جنت کو حاصل کرنے کی کوشش کریں وہاں پر حوریں ہوں گی اور وہاں پر کوئی روک ٹوک نہیں ہوگی دنیا کے اندر تو یہ معاملات ہوتے ہیں کہ اتنی شادیاں کر سکتے ہیں یہ والے معاملات ہوں گے وہاں تو حوریں ملیں گی جس کے ساتھ بھی چاہیں آپ تعلق بنائیں میں نے ان صاحب سے پوچھا کہ اگر یہ لڑکوں کی کلاس کے بجائے لڑکیوں کی کلاس ہوتی تو وہاں پر جا کر بھی آپ یہی الفاظ دہراتے ان کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں تھا اس کا جواب ہوتا ہی نہیں عام طور پر آپ میں نے کہا نا شروع میں کہ جب خواتین یہ سوال پوچھتی ہیں کہ بھائی آپ کو تو حور مل جائے گی عورتوں کے لیے کیا ہے تو ان کو بتایا جاتا ہے کہ عورتیں تو وہاں پر حوروں کی سردارنی ہوں گی وہاں پر وہ حوروں کی سردارنی ہوں گی لیکن ملے گا اس عورت کو وہی جس کے نکاح میں وہ ہوگی یہ جواب دیا جاتا ہے یہ جواب خود ساختہ بنا کر دیا جاتا ہے نہ تو قرآن کے اندر ایسی کوئی بات موجود ہے وہ میں قرآن کے بھی آیت بیان کر رہا ہوں حرون عید والی نہ ہی کسی روایت کے اندر یہ الفاظ لکھے ہوئے ہیں کہ جو عورت جنت میں جائے گی اس کو اس کا شوہر ہی عطا کیا جائے گا وہ اس کے نکاح میں رہے گی اور وہ حوروں کی سردارنی ہوگی یہ الفاظ کسی روایت کے اندر بھی موجود نہیں ہے یہ انہوں نے صرف عورتوں کو جواب دینے کی غرض سے خود ساختہ جواب بنائے ہوئے ہیں جبکہ آپ جانتے ہیں یہ مانتے بھی ہیں لوگ کہ ہر شخص جو جنتی ہوگا جنت میں وہ خود سردار ہوگا اس کا اپنا ہولڈ ہوگا کوئی دوسرا اس کے اوپر ملکیت رکھنے والا نہیں ہوگا یہاں تو بتایا جا رہا ہے کہ نکاح میں وہ مرد کی ہوں گی اور ہمارے ہاں تو مرد اور عورتوں کی نکاح کے بارے میں جو ذہن بنا ہوا ہے وہ یہی ہے کہ مرد حاکم ہے عورت اس کی محکوم ہے مطلب یہ ہوا کہ جنت کے اندر بھی عورتیں محکوم ہی رہیں گی مرد حاکم ہی رہے گا پھر یہ اتنے اشکالات اس کے اوپر پیدا ہو جاتے ہیں کہ بھائی اگر وہ جو شادی شدہ جس کے ساتھ نکاح میں تھی وہ, وہ شخص جنت میں جایا ہی نہیں گیا اس کو داخل ہی نہیں کیا گیا وہ جنت میں پہنچا ہی نہیں اپنے اعمال کی وجہ سے پھر اس عورت کا کیا ہوگا پھر اس کو کس کے ساتھ کس کے پلو سے باندھا جائے گا کس کے اختیار میں دیا جائے گا کیا جب اس کے پاس کوئی حاصل نہیں ہوگا یا ایسی عورت جس نے شادی نہ کی ہو اس کے بارے میں کیا بتایا جائے گا پھر آپ کیا بتائیں گے پھر اس کو کس کی ملکیت میں دیا جائے گا کس کی لونڈی بنایا جائے گا کس کی محکوم بنایا جائے گا اس کا بھی کوئی جواب موجود نہیں ہے یا عورت نے نکاح کیا تھا تلاک ہو گئے دوبارہ شادی نہیں کی اس کا کیا ہوگا خود ساختہ جواب بنائے ہوئے ہیں اس کے بعد ان سوالوں کے کوئی جوابات موجود نہیں ہے کیونکہ اس کی کوئی اصل ہی نہیں ہے جو آپ نے بتایا اس کی کیا اصل ہے کوئی اصل نہیں ہے اس کی ہوروں کی سردانی کا بتایا جاتا ہے کہ ہوریں دی جائیں گی اور مرد کو ہوریں حاصل ہوں گی اور عورت جو ہے وہ جنت میں جائے گی تو مرد کے محکومیت کے اندر ہی اپنی زندگی گزارے گی یہ ساری باتیں کون بتا رہا ہے تجرے کرنے والے کون ہیں مرد حضرات مذہبی پیشوائیت کا نائنٹی فائف تقریباً نائنٹی فائیو پرسینٹ تک کا وہ مد حضرات ہیں تو اپنے مزاج کے مطابق ترجمہ کیے گئے ہیں زیادہ سے زیادہ ان کو جنت کی طرف رغبت دلانے کے لیے ان کے پاس ایک ہی ہتھیار تھا کہ ان کو عورتوں کا لالچ دیا جائے خوروں کا لالچ دیا جائے بعض افراد سے تو میں نے یہ بھی سنا ہے کہ اگر جنت میں حوریں نہیں ملی تو ہماری لیے وہ جنت جنت ہی نہیں جنت ہمارے لیے بیکار ہے وہ میں نے ایسے بھی لوگوں کا معاملہ دیکھا ہے یہ چیز ان لوگوں نے سمجھ لی تھی بھانپ لی تھی جو لوگوں کو جنت کا لالچ دیتے ہیں اعمال بتانے کی عمال کی طرف راغب کرتے ہیں انہوں نے بھاپ لیا تھا کہ ان کو عورت کا لالچ دو ان کو بتاؤ کہ ایسی ایسی ہوں گی ٹرانسپیرنٹ حور ہے ایسے بھی حضرات ہیں جو ٹرانسپیرنٹ پیرنٹ حوروں کا ان کے سامنے تذکرہ کرتے ہیں کہ حور اتنی خوبصورت ہوگی اس کی خوبصورتی کا پتہ نہیں کیسے اندازہ ہوگا ان کو جبکہ وہ بتاتے ہیں کہ اس کی پاؤں کا گھٹنے کا گودا نظر آ رہا ہوگا تو آپ کو اس کی خوبصورتی کا اندازہ ہوگا کیسے جب آپ اس کا چہرہ نہیں دیکھ سکتے اس کی سکن نہیں دیکھ سکتے سکن سے ہی تو خوبصورتی بدصورتی کا اندازہ کرتے ہیں انسانیت کی تو نیچر ہی ہے یہ انسان تو ہوتا ہی اسی معاملے کے اندر ہے کہ اسکن کا کلر کیا ہے اسکن نظر کیسے آ رہی ہے چہرہ دکھنے میں کیسا ہے اس کو چہرہ دکھائی نہیں دے رہا جب اس کے پاؤں کا گودہ اس کو نظر آ رہا ہوگا تو آپ اندازہ لگائیے ایسی گھول کا آپ کو کیا کرنا ہے اندر سے ہڈیوں کا ڈھانچہ نظر آ رہا ہے ہڈیوں کا ڈھانچہ آپ کو اچھا محسوس ہوتا ہے یا بدصورت محسوس ہوتا ہے آپ اس کو پسند کرتے ہیں یا اس سے کراہت محسوس کرتے ہیں جنہیں کہا نا کہ یہ ساری باتیں خود ساختہ ہیں ان کی کوئی اصل نہیں جس کی کوئی اصل نہیں ہوتی اس کا یہ حال ہوتا ہے کہ یہاں سے دے دیا کچھ کچھ وہاں سے دے دیا جب کوئی سوال بنتا نہیں ہے کوئی بات بنتی نہیں ہے تو اس کی اوپر گمراہی کا یا کسی اور بات کا فتویٰ لگا دیا تو مذہبی طبقہ تقریباً نائنٹی فائیو پرسنٹ مردوں کا ہے تو انہوں نے صرف مردوں کا خیال رکھتے ہوئے انہیں حوروں کا لالچ دیا کہ جنت میں جائیں گی تو ان کو حوریں ملیں گی اور آ, کوئی روک ٹوک نہیں ہوگی ایسی ہوں گی ویسی ہوں گی کسی کا ایک سو ساٹھ فٹ قد بتا دیا کسی نے ستر سال تک اس کے چہرے پر نظر ڈالنا یہ سمجھا دیا اتنی باتیں ہیں کہ میں اس سوال کے جواب کے اندر وہ بیان بھی نہیں کر سکتا ہوں مطلب یہ ہے کہ عورت کو کسی نہ کسی طریقے سے مرد کا محکوم ثابت کرنا ہی ہے یہاں دنیا کے اندر بھی مرد غالب ہے طاقت کی بنیاد پر پیسے کی بنیاد پر تو عورت کو اپنے انڈر بھی رکھنا ہے جنت کے خواب دکھائے تو جنت کے اندر بھی اپنی حاکمیت کو بالا تر ثابت کرنے کے لیے یہ روایت گھڑی گئی ہے حور کا تجربہ ہی نہیں کیا ہے آج تک حور کا ترجمہ ہی نہیں کیا جا رہا ہے کہ حور کا معنی کیا عربی زبان کے اندر اور ایسی عورتیں بھی تیار کر دی ہیں جو عورتوں کو مردوں کی حاکمیت قبول کرنے کی اوپر رغبت لاتی نظر آتی ہے کہ تم جنت میں اپنے شوہر کی ہی محکوم ہوگی اس کے نکاح میں ہی ہوگی اس کی ہی ملکیت اس کی ہی باندھی ہوگی اس کی باندیت سے اس کی ملکیت سے باہر تم دنیا میں بھی نہیں تھی اور تم جنت کے اندر جا کر بھی اس کی ہی محکومیت کے اندر رہو گی دنیا کے اندر تو آپ کو معلوم ہی ہے نا کہ معاملات کیا ہے اگر عورت زندہ ہے وہ مرد مر جاتا ہے تو اس کی زندگی کو کس طریقے سے مختلف مذاہب میں مختلف رسومات کے طریقے سے کچلنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے کہیں پر ستی کرنے کی رسم ہے کہیں پر اس کو زینت سے دور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے اس کو ذہن میں یہ بات بار بار ڈالی جا رہی ہوتی ہے کہ تمہارا دنیا میں وہ حق ہے ہی نہیں جو ایک مرد کا حق ہے بہرحال یہ بات تو خیر تفصیلی ہے جس پر مختلف مذاہب کے اندر بات ہو رہی ہوتی ہے معاملہ چل رہے ہوتے ہیں کسی نہ کسی طرح مذہب کے اندر عورت کو مرد کا محکوم ثابت کرنا ہے چاہے وہ دنیا کے اندر معاملہ ہو کسی بھی طریقے سے چاہے جنت کے اندر اس کو حوروں کی سردانی کے نام سے خوش کرنے کی کوشش کی جائے بتایا جاتا ہے وہ بِحُورِ نہ کے ذریعے کہ مردوں کو ستر ستر حوریں ملیں گی اور عورت کو کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا ہماری دنیا کے اندر بھی معاملہ یہی ہوتا ہے کیونکہ ہمارے ہاں کیا ہے کہ عورتوں کے نام کو غیرت کے ساتھ جوڑ دیا گیا ہے مرد چاہے کتنی ہی عورتوں کے ساتھ تعلق بنانے کی کوشش کرتا رہے اس کو بری نظر سے نہیں دیکھا جاتا لیکن وہ مرد عورت کے بارے میں اتنا زیادہ پزیزی ہو جاتا ہے کہ وہ یہ برداشت بھی نہیں کر سکتا ہے کہ جو عورت میرے ساتھ ریلیشن شپ کے اندر ہے وہ کسی کی طرف نظر اٹھا کر دیکھ بھی سکے وہ چاہے کتنا ہی دیکھتا رہے اس کی غیرت لگی ہوتی ہے اسی غیرت کو سامنے رکھتے ہوئے اس نے یہ چاہا ہی نہیں کہ میں جنت میں جا کر بھی اس کو اس کے اختیار کو سونپ دوں جنت میں بھی وہ اپنی غیرت کو ہی سامنے رکھ کر روایات بیان کر رہا ہوتا ہے روایات کی تذکرہ کر رہا ہوتا ہے اور قرآن کے ترجمے نہیں کر رہا ہوتا آپ نے قرآن میں کہیں یہ آیت پڑھی ہے کہ مردوں کو ستر ہورے دیے جائیں گی لوگوں کے سامنے مشہور تو ایسا کیا ہوا ہے کہ ستر کا حصہ قرآن کے اندر آیا تھا اس لیے ستر کا انسان بیان کر رہے ہیں ایسا بیان کیا جا رہا ہوتا ہے عربی زبان کے اندر جو حور کا لفظ قرآن نے استعمال کیا ہے حور کے ساتھ این کا ایڈجیکٹیو بھی وہاں پر موجود ہے آپ دونوں کو جا کر دیکھ لیجئے عربی گرامر میں حور اور عین یہ دونوں پلورل ہیں جو بروکن پلول کی کیٹیگری میں آتے ہیں جس کو جمع مکسر کہا جاتا ہے عربی زبان کے اندر فعلن کے وزن کے اوپر جمع بنتی ہے یہ جمع کی جو فعلون کے وزن پہ جمع آتی ہے اس کی خاصیت یہ ہوتی ہے کہ فعلون کے وزن پہ بننے والی جتنی بھی جمع ہیں وہ مذکر اور مونس دونوں کے لیے یکساں استعمال ہوتی ہے یعنی حور کا اگر آپ سنگولر دیکھیں گے تو اس کے دو سنگولر ہوتے ہیں ایک ہوتا ہے مذکر کا جس کا لفظ آتا ہے احور افعل کے وزن پہ جیسے اکبر آتا ہے اور مونس کے لیے آتا ہے حوراؤ جو ہمارے عام طور پر نام بھی رکھتے ہیں حورا احور مذکر اور حورا مونس ان دونوں کی جمع حور یہ ایک ہی جمع میں اور مونس دونوں شامل ہوتے ہیں اسی طرح آئین کا جو لفظ آتا ہے یہ بھی آپ کا سنگولر مذکر کا آتا ہے آئین اور مونس اس کی آتی ہے آینا او اور جمع ان دونوں کی مذکر اور مونس کی ایک ہی جمع آتی ہے آئین جب وہاں پر وہ ضوج نہ کا لفظ آیا ہے تو آپ نے یہ کیسے گمان کر لیا کہ یہ صرف مذکر کی بات ہو رہی ہے کون سا وہ قاعدہ ہے گرامہ کا مجھے بتایا جائے جس سے یہ حتمی طور پر فیصلہ ہو سکے کہ حورنع آئین کا ترجمہ صرف اسے سے مذکر کے لیے ہوگا مونس کہ مذکر کو حُورِ آئین یعنی مونس کی شکل میں یہ عورتیں ملیں گی یہ تو جب آپ مذکر کے لیے استعمال کریں گے تو مونس کا جوڑ بن جائے گا کیونکہ ظوج کا مطلب تو ہوتا ہی جوڑ ہے تزویج کر دینا دو چیزوں کو ایک دوسرے کا پارٹنر ساتھی بنا دینا کہ دونوں کا وجود ایک کے بغ... ایک کے بجائے دو... ایک کے بغیر دوسرے کا وجود ناکافی ہو اس کے لیے تزویج کا استعمال کیا جاتا ہے وزوج ناہم میں ہم کی زمین تو قرآن میں جب بھی آئی ہے مذکر مونس دونوں کے لیے استعمال ہوئی ہے ہو تو انسانیت کے لیے آئی ہے جب آپ ترجمہ کریں گے وہ زوج نا تو اس میں مذکر بھی شامل ہیں مونس بھی شامل ہیں اور حورن عین کیونکہ اس میں حورن ان کے اندر بھی مذکر مونس شامل ہے اور عین ان کے اندر بھی مذکر مونس شامل ہے جب آپ مذکر کو بتائیں گے تو وہ مونس کے لیے حورن عین ہو جائے گا اور جب مونس کو بتائیں گے تو مذکر حورِ عین شمار کیا جائے گا تو اس کو صرف مونس سمجھنا ہور عین کو یہ تو بہت بڑی غلطی ہے گرامر کی اور جنہوں نے یہ حور عین کو مونس بنا کر پیش کیا ہے خالی مونس انہوں نے بدترین قسم کا ارتکاب کیا ہے جرم کا قرآن کے ترجمے کو اپنی خواہشات کی بھینٹ چڑھانے کی کوشش کی ہے حور کا اللہ صاحب آپ قرآن میں جا کے دیکھ لیجئے ہماری یون عیسیٰ اسلّہ کے ساتھیوں کو ہوواریون کہا گیا ہے ہماری تو عام طور پر کہتے ہیں کہ عیسیٰ رسول اللہ کے ساتھیوں کو ہواری کہا جاتا ہے جسے محمد رسول اللہ کے ساتھیوں کو صحابی کہا جاتا ہے ان کے ساتھیوں کو ہواری کہا جاتا ہے ہواری تو حور سے ہی تو بنا ہوا ورڈ ہے کسی چیز کا پاکیزہ ہونا یہ عربی زبان میں ہا واو اور را کے لیے استعمال کیا جاتا ہے آپ عربی لغت کا جائزہ لینا شروع کیجئے عربی کتابیں پڑھنا شروع کیجئے جو ہم گفتگو کرتے ہیں نا کنورزیشن اس کو عربی زبان میں حیوار کہا جاتا ہے کنورزیشن کو یہ بھی ہا وا اور را سے بنا ہے جسے ہور بنا ہے جس ورڈ سے لوٹنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے محور ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں نا ہماری بات کا محور کیا ہے لوٹنے کا مقام کیا ہے جس کی گرد ہم چکر لگا رہے ہیں اس کو محور کہتے ہیں تو ہا وا اور را سے بننے والا حور ہو یا عین ہو عین یا نون سے تو عین قرآن کے اندر استعمال ہوا ہے چشمے کو بھی کہتے ہیں آنکھوں بھی کہتے ہیں آنکھوں کو بھی کہتے ہیں یہ حور اور عین دونوں لفظ پاکیزگی کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں اس کا ہرگز ترجمہ کرنے کا یہ نہیں ہے کہ آپ جب بھی حور کا لفظ آئے تو آپ صرف مذکر سے مخاطب ہوں کہ بھائی تمہارے لیے حور استعمال کی گیا ہے قرآن کی اندر کہ تمہیں حور ملے گی بالکل غلط ترجمہ ہے ترجمہ تو کریں کم سے کم اس کو بتائیں تو کہ گرامر کے اندر یہ حور کا لفظ مذکر کے اور مونس کی جمع کے لیے آتا ہے معاملہ سولف ہو جائے گا اگدہ کھل جائے گا لیکن آپ چاہتے نہیں ہیں عورتوں کو یہ بتانا کہ تمہیں بھی حور اور عین ملیں گے کیونکہ یہاں آ کے آپ کی غیرت یہ گوارا نہیں کرتی ہے آپ یہ گوارہ ہی نہیں کر پاتے ہیں اس کے لیے کہ وہ دنیا میں بھی کسی کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھے اور جنت میں بھی اس کو ایسے لوگ ملیں جو اس سے نکاح کے اندر نہ ہوں تو اصل مسئلہ تو غیرت کا ہوا نا ترجمے کا تھوڑی ہوا حور عین کے لس کا نہیں ہوا اصل مسئلہ آپ کی غیرت کا ہے اور آپ نے اپنی غیرت کے مطابق اپنے مزاج کے مطابق چونکہ ترجمہ کرنے والے مرد تھے انہوں نے ترجمہ کے اندر ہی اس بات کو ثابت کرنے کی اور باور کروانے کی کوشش کی ہے کہ حور کا لفظ یہ صرف مردوں کو راغب کرنے والی وہ عورتیں ہوں گی کہ جن کی طرف راغب کر کے ہم اپنے مروجہ رسومات کی ادائیگی کی طرف ان کو لے کر آ سکتے ہیں بس اس بات کو ذہن نشین رکھیں بات میرے خاصے سر میں آ گئی ہوگی